हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर आसिफ साइबर वर्ल्ड को अभी सब्सक्राइब करें। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे। अल्लाह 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 किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे। डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैंने मदीने की बात की, देखिए मैंने आपसे पहले ही कह दिया है कि आप अगर चाहेंगे आप मेरे लिए दुआ करेंगे, ना पता किसकी दुआ कबूल हो जाए। जरूर नहीं इस चीज वाले की दुआ कबूल हो, आप में भी किसी की दुआ कबूल हो सकती है। मैं चाहता हूँ कि आप मेरे लिए दुआ करें और मैं कलाम कलाम। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे। डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे। जन्नत भी गवारा है मगर मेरे लिए, तकदीर मदीना लिख दे। मदीना लिख दे। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह कि दिखा मुझको या रब, दिखा मुझको या रब दयारे मदीना। दिखा मुझको या रब दयारे मदीना। मुझे सब कहे रह गुजारे मदीना, मुझे सब कहे रह गुजारे मदीना। दिखा मुझको या रब दयारे मदीना, मुझे सब कहे रह गुजारे मदीना। मदीना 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 मदीना। दिखा मुझको या रब दया रे मदीना, मुझे सब कहे रह गुजारे मदीना। मदीना मदीना। शेर पेश कर रहा हूँ, समाप्त कीजिएगा। पूरा मजमा बोलेंगे सुभान अल्लाह, मचल के बोलो या रसूल अल्लाह। ये शेर भी आप रात तक पहुंचा रहा हूँ, समाप्त कीजिएगा। मैं दुनिया में इस बात पर जी रहा हूँ, मैं दुनिया में इस बात पर जी रहा हूँ, मैं दुनिया में इस बात, मैं दुनिया में इस बात पर जी रहा हूँ, मैं दुनिया में इस बात पर मैं दुनिया में इस बात पर जी रहा हूँ। मुझे है फकत इंतजार मदीना। नारे मुझे नारे रिस
رسالت فیضان مدینہ شریف عاشقان مدینہ شریف مسلک اعلی حضرت خواجہ کا ہندوستان کھنا گوٹیا کا سنی مسلمان عشق محبت عشق محبت محبت سے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ دیکھیں ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ وقت صلوات و سلام کا ہے لیکن آپ حضرات کی بیداری دیکھنے کے بعد میں واقعی میری آواز واقعی کھلتی چلی جائے گی حسن بھائی کی طرف سے اچھا زیشان بھائی کی طرف سے ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی پھٹا ہوا نوٹ دیا ہے چلیے کوئی بات نہیں چل جائے گا اسی بات محبت سے بولیں سبحان اللہ محبت میں گہرا محبت میں کہہ رہا ہوں ورنہ پھٹے ہوئے تو سب چل رہے ہیں آج کوئی بات تڑپ کے بولیں یا رسول اللہ دیکھیے سرکار جس کو چاہتے ہیں سرکار جس کو چاہتے ہیں اسی کو بلاتے ہیں جس کو رسول فرما لے شیر سماعت کیجیے گا کہ جسے چاہے آقا جسے چاہے آقا بلاتے ہیں اس کو سبھی کو نہیں اختیار مدینہ سبھی کو نہیں اختیار مدینہ دکھا مجھ کو یا رب دیار مدینہ مجھے سب کہیں رہ گزار مدینہ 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 دکھا مجھ کو یا رب دیار مدینہ مجھے سب کہیں رہ گزار مدینہ بولیے سبحان اللہ مچل کے بولیے یا رسول اللہ شعر پیش کر رہا ہوں سماعت کیجیے گا اسٹیج کے حوالے سے وہ خواجہ ہو صابر ہو یا اعلی حضرت وہ خواجہ ہو صابر ہو یا اعلی حضرات یا اعلی حضرات وہ خواجہ ہو صابر ہو وہ خواجہ ہو صابر ہو یا اعلی حضرات یا اعلی حضرات وہ خواجہ ہو صابر ہو یا اعلی حضرات یہ ہے سب کے سب اقتدار مدینہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان سرکار غریب نواز فیضان سرکار صابر پاک مسلک اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت یہ ہے سب کے سب اختیار مدینہ یہ ہے سب کے سب اقتدار مدینہ دیکھیے آپ اپنے اندر جوش بھریے گا میں شعر ایسا دے رہا ہوں آپ کو امید کرتا ہوں کہ امام حسین کے نام پر پورا مجمع بولے گا میں دیکھنا چاہتا ہوں گوٹیا کلا ماشاء اللہ آپ یہاں پر جلسے کراتے رہتے ہیں لیکن میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ واقعی امام حسین سے محبت کا کوئی ثبوت دینا چاہتے ہیں یہ صرف اسی طریقے سے بولنے والی بات کرتے ہیں آپ یہاں اگر آپ حضرات ثبوت دینا چاہتے ہیں مجھے اس شعر پر تو میں سمجھ جاؤں گا کہ واقعی سب امام حسین کے چاہنے والے بیٹھے ہوئے ہیں میں شعر پیش کر رہا ہوں کمیٹی والے حضرات ہمارے بیٹھے ہوئے ماشاء اللہ یہ نوجوان لڑکے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان سب کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے شعر پیش کر رہا ہوں سماعت کیجیے گا حسین ابن حیدر شہیدوں کے سرور حسین ابن حیدر شہیدوں کے سرور حسین ابن حیدر
کی سرور شہیدوں کی سرور حسین ابن حیدر شہیدوں کی سرور ہے نانا تیرے تاجدار مدینہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان شہید اعظم احسان شہید اعظم مسلک اعلی حضرت محبت اہل بیت مصطفیٰ سرزمین کھنا گوٹیا بریلی شریف عشق محبت عشق محبت حسین بن حیدر شہیدوں کے سرور حسین بن حیدر شہیدوں کے سرور شہیدوں کے سرور شہیدوں کے سرور حسین بن حیدر شہیدوں کے سرور ہے نانا تیرے تاجدار مدینہ مکتب شریف سماعت کیجیے گا ذرا محبت سے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ یہ جو مکتب میں آپ کو دے رہا ہوں مکتب میں مجھے دعاؤں کی بڑی سخت ضرورت رہتی ہے حسان بھائی شیر پیش کر رہا ہوں سماعت کیجیے کی شکل میں عقیل اپنے رب سے یہ مانگو دعائیں محبت سے بولیں سبحان اللہ تڑپ کے بولیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ عقیل اپنے رب سے یہ مانگو دعائیں عقیل اپنے رب سے یہ مانگو دعائیں عقیل اپنے رب سے یہ مانگو دعائیں مانگو دعائیں مانگو دعائیں عقیل اپنے رب سے یہ مانگو دعائیں کیا رہے عمر بھر یادگار مدینہ رہے عمر بھر یادگار مدینہ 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 دکھا مجھ کو یا رب دیار مدینہ مجھے سب کہیں رہ گزار مدینہ سامعین حضرات یہ پروگرام آصف بھائی گھنسا والوں کی جانب سے ریکارڈ کیا گیا ہے جن کا موبائل نمبر ہے 9720720737